کچھ بھی ہے مالک تیرے محبوب کی امت سے اللہ تعالیٰ رسول کی امت اتنی رسوا کافر دنیا میں عیش و عشرت کر رہے ہیں اللہ ان کے جانوروں اور بلیوں کو بھی زخم آئے تو اٹھا کے ہسپتال لے جایا جاتا اور تیرے رسول کی امت کی بیٹیاں کاٹ دی جاتی اور بچے بلکتے ان کے سر پہ کوئی شفقت کا ہاتھ رکھنے والا نہیں مالک کوئی محبت بن قاسم دے دے کوئی محبت بن قاسم کوئی صلاح الدین ایوبی دے دے اے اللہ اب یہ منزل نہیں دیکھے اے اللہ کلیجے پھٹ رہے ہیں روحیں بے چین اس امت کو کوئی کھویا ہوا بیکار عطا فرما دے تجھ سے فریاد ہے اے گنبد خضرا والے کعبے والوں کو ستاتے ہیں کلیسا والے اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم اعز الاسلام اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم اعز الاسلام والمسلمین اے اللہ مسلمانوں کو کھویا ہوا وقار عطا فرما دے اے اللہ قبلہ اول کو آزادی دے دے امت کو کوئی محمد بن قاسم عطا کر دے کوئی صلاح الدین ایوبی عطا کر دے اللہ اس امت کو کھویا ہوا وقار دے دے اج دین نبی دا مانگ یتیماں تے گھر گھر تکے کھاوے کتھوں لبھاں روتے تو گل نہ اے اللہ اس امت کو کھویا ہوا وقار عطا کر دیا جائے اس عزت اور آبرو عطا کر دی جائے اے اللہ پاکستان کو نظام رسول کی بہاریں بخش دی جائیں اور یہاں کے لوگوں کو اتنی قوت دی جائے اتنی طاقت دی جائے ہماری افواج کو اتنی طاقت دی جائے کہ وہ پوری دنیا کی مسلمان بیٹیوں کے سر پہ ہاتھ رکھنے جاگے آگے تمہاری مدد کے لیے میرے مالک پورے آسمان کے نیچے ان کا کوئی نہیں ہے مالک تو کرم فرما دے امت مسلمہ کو کھڑا ہوا وقار عطا فرما دے ان بلکتے یتیموں کی مدد فرما ان دکھیوں کی مدد اے اللہ شام کے اندر مسلمان جو ظلم جبر اور عالمی طاقتوں کی بربریت کا شکار ہو رہے ہیں ان کے بچے ذبح کیے جا رہے ہیں اور عورتیں بے آبرو ہو رہی ہیں اپنے کرم سے اے اللہ شام کے مسلمانوں کی مدد فرما اور اپنا خاص کرم پورے عالم اسلام کے شامل حال فرما اس پوری کائنات کے اندر ایک انچ بھی ایسی نہیں ہے جہاں آتش و آہن برستا ہو اور وہ کفار کی سرزمین ہو جہاں بھی آتش و آہن برستے ہیں اہل ایمان کی ہے تیرے رسول کی امت گلی گلی یا رسول اے اللہ گلی گلی تیرے رسول کی امت رسوا ہو رہی اب ایک عافیہ صدیقی کو روتے تھے آج گلی گلی بیٹیاں کسی محبت بن قاسم کو پکار رہی ہے ان کے کوئی فریاد سننے والا اللہ میں ان آنکھوں کے ساتھ ان بیٹیوں کو روتے ہوئے سسکتے ہوئے اور ٹانگوں سے لپٹتے ہوئے دیکھا ہے جن کے ماں باپ کا سایہ کے سروں سے پھٹ گیا میرے مالک تیرے رسول کے دین کے باندھنے والے آج رسول اے مالک میرے فریاد ہے فریاد ہے مالک تمہارے پاس آنسوؤں کے سوا کچھ نہیں ہے مالک بلکتے ہوئے مجبور لوگ تجھ کو پکار رہے میرے مالک اگر تو نے قوم مسلم کی دل جوئی نہیں تانا دے گے بت مسلم کا خدا کوئی نہیں خار ہے بدکار ڈوبے ہوئے ذلت